السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بلغمی امراض کے لیے قرآنی وظیفہ. جس شخص کو بلغمی مرض ہو وہ سات چھوٹی چھوٹی لاہوری نمک کی کنکریاں لے کر اور ہر کنکری پر سات مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر دم کرے اور روزانہ ایک کنکری نہار منہ کھا لے، اللہ تعالیٰ کی فضل سے مکمل شفا ہوگی.